रास्त प्रोग्राम जो लॉन्च किया गया है, क्या वो जो करप्ट माफिया है उनको राह रास्त पर लाने का कोई जरिया बन सकेगा? प्राइम ऑब्जेक्टिव जो हमने कल तकरीब सुनी है उसमें कहा गया है कि टू इरेडिकेट द करप्शन, हर ट्रांजैक्शन जो है वो रिकॉर्डेड होगी और एफबीआर के पास उसका प्रूफ भी। कि अगर गवर्नमेंट की पेमेंट्स करनी है वो भी डिजिटल है, अगर मैंने आपको पैसे भेजने वो भी डिजिटल है, मुझे अगर पाकिस्तान से पैसे बाहर भेजने वो भी डिजिटल है। इकोनॉमी को ज्यादा से ज्यादा डिजिटल किया जाए। आज तो वॉल्यूम्स को जो है वो हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी हो गया। देखिए, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को सिर्फ एक पॉइंट जो है ना इस वक्त लेकर जा रहा है ऊपर, वो है फ्रेश बाइंग, क्योंकि एंटिसिपेट किया जा रहा है कि इस जुमेरात को जो नंबर्स आ रहे हैं ना, इकोनॉमिक डेटा जो आ रहा है वो काफ़ी पॉजिटिव एक्सपेक्ट किया जा रहा है। मलेशिया के अंदर जो है वो इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, तो ट्रम्प ही विल बी नो मोर। ऑयल प्राइसेस वो भी हमें अपने पीक पर नज़र आ रही है, पूरे साल के पीक पर नज़र आ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ योर होस्ट साहर खान एंड यू वाचिंग बिजनेस न्यूज़ डेली। आज हम बिजनेस न्यूज़ डेली में डिस्कस करने वाले हैं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 46,000 के हाई पर अपने ट्रेड होती हुई हमें दिखाई दे रही है, और दूसरी बात जो है ऑयल प्राइसेस वो भी हमें अपने पीक पर नज़र आ रही है, पूरे साल के पीक पर नज़र आ रही हैं। और तीसरा हम अपने स्वॉट सेगमेंट में डिस्कस करने वाले हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से रास्त प्रोग्राम जो लॉन्च किया गया है, क्या वो जो करप्ट माफिया है उनको राह रास्त पर लाने का कोई ज़रिया बन सकेगा? तो डिस्कशन के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इकोनॉमिक एनालिस्ट एहसान इकबाल साहब। वेलकम सर। थैंक यू। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से। आज हमें फिर ज़बरदस्त तेज़ी के साथ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज नज़र आ रही है, जो कि एंटिसिपेटेड था, हम डिस्कस कर चुके हैं इसको। और लेकिन वॉल्यूम की बात करूं तो आज तो वॉल्यूम भी छा गए हैं ज़बरदस्त किस्म के। तो कौन से ऐसे फंडामेंटल्स हैं जो मार्केट को ऊपर ही ले जाते जा रहे हैं? देखिए, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को सिर्फ एक पॉइंट जो है ना इस वक्त लेकर जा रहा है ऊपर, वो है फ्रेश बाइंग। अच्छा, फ्रेश बाइंग क्यों हो रही है? क्योंकि बड़ा अर्निंग सीजन खत्म हो गया हुआ है, और अब आपको क्या नजर आ रहा है कि आपको डिफरेंट जो अदर फैक्टर्स हैं, आपको कमर्शियल बैंक्स के अलावा ऑयल एंड गैस के स्टॉक्स के अलावा जो दूसरे फैक्टर्स हैं वो ट्रेड होते हुए नजर आ रहे हैं। तो यही वो बेसिक वजह है। नए जो लोग हैं वो मार्केट में एंटर होते हुए नज़र आ रहे हैं? नहीं, ऐसा सच वो नहीं है, हम ये नहीं कह सकते। देखिए, एंट्री एंड एग्जिट तो लगी रहती है, लेकिन हम इसको रिकॉर्ड नहीं कर सकते, और ये इतना ज़रूरी नहीं है मार्केट के लिए। मार्केट के लिए ये ज़रूरी है कि क्या लोकल इन्वेस्टर्स खरीदारी कर रहे हैं? जी हाँ। क्या फॉरेन इन्वेस्टर्स खरीदारी कर रहे हैं? जी हाँ। तो बेच कौन रहा है? दोनों बेच रहे हैं। आप ये देखिए कि मार्केट के अंदर आज थोड़ी सी सबड्यू नज़र आ रही थी, लेकिन मार्केट के अंदर एकदम मोमेंटम आया, गेन आया। वही बात है कि मार्केट के अंदर जो इकोनॉमिक पॉजिटिविटी है ना, उसका जो सेंटिमेंट है वो इन्फ्लुएंस एब्सोल्युटली वो इन्फ्लुएंस जबरदस्त तरीके के साथ पुश करता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से मार्केट आज हमें दोबारा 46,000 का जो लेवल है उसको क्रॉस करती हुई नजर आ रही है। लेट्स सी, अभी क्योंकि प्रोग्राम को रिकॉर्ड करते वक्त मार्केट अभी क्लोज होना बाकी है, लेकिन मैं समझता हूँ जितने स्टॉक्स ट्रेड हो गए हुए हैं वो भी जबरदस्त है, जितने वॉल्यूम्स ट्रेड हो चुके हैं वो भी जबरदस्त है। और अगर खुदा ना ख्वास्ता मार्केट नीचे आती है तो मार्जिन इतना बड़ा है कि नीचे आते आते एक घंटे में बहुत मुश्किल है, क्योंकि इस वक्त मार्केट तकरीबन 350 पॉइंट्स तकरीबन ऊपर की तरफ जा रही है। आज तो वॉल्यूम्स को जो है वो हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी हो गया, क्योंकि बड़े अरसे बाद 442 मिलियन का जो है वो वॉल्यूम नज़र आया है। तो हम बात कर लेते हैं मार्केट लीडर्स की। आज के मार्केट लीडर्स कौन है? नॉन कमर्शियल स्टॉक्स हैं। आपको बाइक आज सबसे आखिर में नजर आ रहा है, लेकिन बाइक को नजर आ रहा है। आप ये देखें कि आपको हम नेटवर्क नजर आ रहा है, आपको कई इलेक्ट्रिक नजर आ रहा है, नॉन कन्वेंशनल्स हैं। आपको फर्टिलाइजर का नजर आ रहा है, आपको ऑटो सेक्टर नजर आ रहा है, क्योंकि पॉजिटिव वाइब है ना, तो इसलिए आपको नजर आता है। आप ये देखिए मार्केट लीडर्स को तो हम देख ही रहे हैं, क्योंकि उनकी बड़ी बड़ी ट्रेडिंग हो रही है। आप ये देखिए कि इस वक्त आपको तकरीबन जितने भी स्टॉक्स अभी 350 से ज्यादा जो ट्रेड हुए उनमें से 250 के करीब जो है ना वो पॉजिटिव है। आपको हर फैक्टर तकरीबन पॉजिटिव नजर आ रहा है। अगर हम कल अखबारों की सुर्खियां देखेंगे तो आप देखिएगा कि हर इंडेक्स जो है, ऑटो इंडेक्स भी बढ़ा हुआ होगा, कमर्शियल बैंक्स का इंडेक्स वो भी बढ़ा हुआ होगा, फर्टिलाइजर का इंडेक्स वो भी बढ़ा हुआ होगा। आपको ऑल शेयर इंडेक्स जो उसके अंदर तकरीबन 850 मिलियन शेयर से ज्यादा तिजारत अभी तक हो चुकी है। और देखिए अभी तक ये कहां तक जाती है। मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि अभी तक जितनी ट्रेड हो चुकी है दिस इज फैबुलस। यानी कि आज ये कहना बनता है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज छा गई है। छा गई है।
जबरदस्त बेशक छा गई। एशियन मार्केट्स को भी डिस्कस कर लेते हैं। इंटरनेशनल मार्केट्स में शंघाई आज ज़बरदस्त किस्म की पॉजिटिव नज़र आ रही है, तकरीबन 2.5%। तो क्या राज है इसका? जो पॉजिटिविटी हमें आज एशियन मार्केट्स में नजर आ रही है, खासतौर पे एशिया की मेजर्स की बात कर रहा हूँ मैं अभी चाइना की बात कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि आपको कई दिनों से मार्केट डिस्टर्ब नजर आ रही थी। दो फैशन बड़े ही नेगेटिव रहे हैं। उसकी वजह क्या थी? वो जो टफल है, यूएस फिनो टफल है। आप ये देखिए कि आज अमेरिका के अंदर ट्यूसडे है और आज नैन्सी पेलोसी की तरफ से इम्पीचमेंट की जबरदस्त कैंपेन चल रही है और इसमें कहा जा रहा है कि रिपब्लिकन्स भी शामिल हैं। वहां पर नेगेटिविटी छाई हुई है और आज चाइना के अंदर बिल्कुल ऑपोजिट है, पॉजिटिविटी छाई हुई है। वजह क्या है? क्योंकि एंटिसिपेट किया जा रहा है कि इस जुमेरात को जो नंबर आ रहे हैं ना, इकोनॉमिक डेटा जो आ रहा है वो काफी पॉजिटिव एक्सपेक्ट किया जा रहा है। क्योंकि फरवरी को बाय द मिड ऑफ फरवरी ये लोग लूनर फेस्टिवल की तरफ जा रहे हैं, लॉन्ग हॉलीडे। उससे पहले इकोनॉमी थोड़ी सी डैम्पन होती है और उसके बाद भी थोड़ा इट टेक्स टाइम टू एक्चुअली कम बैक। तो इसलिए मार्केट के अंदर आपको अभी तेजी नजर आ सकती है इस हफ्ते और अगले हफ्ते भी नजर आ सकती है। लेट्स सी कि ऐसा क्या होता है कि मार्केट जो है वो अपनी पॉजिटिविटी को बरकरार रखती है। अच्छा, लास्ट डेज में हमें कॉस्पी काफी अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा था, आज कॉस्पी नेगेटिव नजर आ रहा है, फेल ऑफ नजर आ रहा है आपको कॉस्पी के अंदर। लेकिन उसके अंदर आप ये देखिए कल की जो यूएस मार्केट्स की जो नेगेटिविटी है वो भी नजर आ रही है। देखिए कॉस्पी के अंदर जो अक्सर स्टॉक्स ट्रेड होते हैं वो एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीज के स्टॉक्स हैं। आप देखिए अगर ऑटो की सेल्स यूएस में नहीं जाती तो बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। इलेक्ट्रॉनिक्स अगर जो एक्सपोर्ट्स नहीं जा सकती, क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट तो यूएस ही है ना, दुनिया का सबसे बड़ा इंपोर्टर भी तो वो है ना, वन ऑफ द बिगेस्ट एक्चुअली। तो आप ये देखिए कि अगर वहां पर कोई फंडामेंटल्स के अंदर कुछ तब्दीलियां आती हैं, देखिए पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी तो है ना, उसका इंपैक्ट तो नजर आएगा। और ऐसा हो नहीं सकता कि यूएस के अंदर पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी हो और दुनिया के अंदर इसका इंपैक्ट नजर ना आए। तो इसलिए कॉस्पी के अंदर एक तो फेल ऑफ नजर आ रहा है, दूसरा जो यूएस फेडरल रिजर्व की तरफ से जो इकदाम हैं वो भी अभी होना बाकी है कि स्टिमुलस के हवाले से क्या होगा, क्योंकि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की वजह से बिल्कुल ही मार्केट, यानी अभी बहुत से फैसले जो हैं वो लेने वाले हैं, तो उसका रिजल्ट देखने को इस वजह से, क्योंकि अनसर्टेनिटी की वजह से यूएस में पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की वजह से मार्केट टोटली डिस्टर्ब हुई है। तो इमर्जिंग मार्केट्स हमें कैसा परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही हैं आज बहुत बेहतर परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है, डिस्पाइट मलेशिया के अंदर जो है वो इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। ये बड़ी बैड न्यूज़ है और हमने कल ही अपने प्रोग्राम में डिस्कस किया है कि ये नेगेटिव हो सकता है क्योंकि इसका प्रेशर पाकिस्तान पर भी आ सकता है। मैं इस पर्सपेक्टिव में सोच रहा हूँ क्योंकि पाकिस्तान की अल्लाह अल्लाह करके एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ है, प्री कोविड-19 लेवल के उस पर चल रही हैं। तो मलेशिया हमारी एक्चुअली एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन पाम ऑयल के जो इंपोर्ट है ना वहाँ से बहुत ज़्यादा है। मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि ये जो इससे जो पाम ऑयल की इंपोर्ट्स है उसकी प्राइसेस में इजाफा हो जाएगा और आप आने वाले दिनों में हो सकता है शायद घी की कीमतें पाकिस्तान में बढ़ती हुई नजर आए। लेकिन अगर हम मार्केट्स को डिस्कस करें तो मलेशिया के अंदर तो वो जो कर्ब लगा है वो तो है, लेकिन बाकी तमाम मार्केट्स जो है वो नॉर्मल बिहेव कर रही हैं। और मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि जो पॉजिटिविटी चाइना की तरफ से निकली है वो आज साउथ ईस्ट एशिया में नजर आ रही है, क्योंकि मार्केट के अंदर आपको एक्टिविटीज भी तो नजर आ रही है ना। एक ही मार्केट ने कर्ब किया ना और हो सकता है कर्ब छोटा हो, लेट्स सी हाउ इट गोस। उस पे तो टूरिज्म का भी इंपैक्ट आ रहा होगा ना, नेगेटिव एब्सोल्युटली आता है, लेकिन मलेशिया का इतना बड़ा टूरिज्म का इंपैक्ट नहीं है क्योंकि उसकी जो इकोनॉमी के अंदर जो डाइवर्सिफिकेशन उसके फंडामेंटल्स बड़े स्ट्रांग है। वहां पर फाइनेंशियल सेक्टर, केमिकल सेक्टर बहुत स्ट्रांग है, तो इस वजह से टूरिज्म एक बड़ा जरिया जरूर है, लेकिन ऐसा नहीं कि वो इतना इंपैक्ट करे जितना इंपैक्ट वो मिडिल ईस्ट की स्टॉक मार्केट्स में करता हुआ नजर आता है। अच्छा, आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तरह हमें ऑयल मार्केट भी जो है वो छाई हुई दिखाई दे रही है, तो मिडिल ईस्ट भी काफी जबरदस्त किस्म की पॉजिटिव है। इसके अलावा और भी कोई फैक्टर्स हैं? जी बिल्कुल हैं। कल हम यही प्रोग्राम में डिस्कस कर रहे थे कि ऐसा हमें कोई फंडामेंटल शिफ्ट नजर नहीं आ रहा है, लेकिन आज हमने जब विजिट किया और हमने जब रीड किया तो हमें पता लगा कि कल गल्फ की जो स्टॉक मार्केट्स है उसमें लेजर स्टॉक्स जो है ना वो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आए। अच्छा, ये एक बिल्कुल ही ऑपोजिट बात है क्योंकि आप देखिए यूरोप के अंदर जो है वो कर्व लग रहे हैं, साउथ ईस्ट एशिया में भी स्टार्ट हो गए और मिडिल ईस्ट के एट दिस पॉइंट जब तेल की कीमत भी ऊपर है थोड़ी सी कल हमें डैम्पर नजर आई, लेकिन टूरिज्म का जो फैक्टर है वो एक अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आया। दो मार्केट्स की बात करें, सऊदी अरेबिया की और यूएई की, दोनों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया कल। लेकिन कतार हमें इंपॉर्टेंट है, हम उसको कवर ज्यादा करते नहीं है क्योंकि हमें पता है वहां के फंडामेंटल्स थोड़े से डिफरेंट है। वहां पर एक्चुअली टूरिज्म इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है क्योंकि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री भी वहां पे बन रही है, तो उसकी वजह से वो अक्सर पॉजिटिव ही होती है, तो हम उसको डिस्कस नहीं करते। लेकिन अगर आप गौर करें इस वक्त कतार जो है, कतार की स्टॉक मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। यूरोपियन मार्केट्स हमें जो हैं वो सारी नेगेटिव नजर आ रही हैं सिवाय डैक्स स्टॉक्स के, वो काफी पॉजिटिव आज के दिन में नजर आ रहा है हमें फिलहाल। तो
میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ ابھی جو ریکارڈنگ ہم لوگ کر رہے ہیں اس کے دوران کافی چینجز آ چکی ہوں گی جب پبلش ہوگا پروگرام. یہ میرا اپنا پرسنل ویو کہ ڈیکس اگر پازیٹیو ہے اس کی بیسک وجہ یہی ہوگی کہ جو مٹیریل اسٹاکس ہیں یعنی کہ جو انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہے وہ اگر پازیٹیولی بیہیو کریں تو وہ ہو سکتا ہے, ورنہ تو اس وقت اوور آل اندھیرا چھایا ہوا ہے یورپ کے اندر, مایوسی چھائی ہوئی ہے لاک ڈاؤنس کی وجہ سے. ایبسلیوٹلی, اور بہت ہی برے حالات ہیں. کچھ ہمارے دوست ہیں جو وہاں پر ڈیلنگ کرتے ہیں, ٹریڈ کرتے ہیں, انہوں نے بتایا کہ اس وقت مارکیٹ کے جو سینٹیمنٹس ہیں انتہائی نیگیٹو ہے, اور یہ سننے میں آ رہا ہے کہ شاید اگلے 3 سے 4 ہفتے ہمیں دوبارہ گھر بیٹھنا پڑ جائے, تو اس کی وجہ سے بہت ہی ایڈورس سچویشن ہو سکتی ہے. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. اچھا, یو ایس کے سٹاکس جو ہیں وہ کل نیگیٹو ہوئے کلوز, آج ان کا سٹارٹ کیسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس وقت فیوچر وڈ یو بلیو می پازیٹیولی ٹریڈ ہوئے ہیں, یورپ کے اندر بھی پازیٹیولی ٹریڈ ہو رہے ہیں, میں حیران ہوں اس بات پہ. لیکن آج جو امپیچمنٹ کی کال چل رہی ہے اور اگر ریپبلکن ساتھ دے دیتے ہیں تو ٹرمپ ہی ول بی نو مور, لیکن اس کا امپیکٹ کیا ہوگا یہ انتہائی انسرٹن سچویشن ہے. ٹرمپ تو ویسے بھی ہی از آلریڈی گون, تو ان کو تو ویسے بھی کہہ چکے ہیں وہاں کے لوگ. نہیں, امپیچمنٹ کا مقصد کچھ اور ہوتا ہے نا. امپیچمنٹ ایک بالکل ڈفرینٹ ایکٹیویٹی ہے, یعنی کہ اگر ایک شخص ہے وہ اس نے عزت کے ساتھ زندگی گزاری اور آخری زندگی میں وہ ذلیل ہو جائے, اس کا کریئر تو ذلیل والا ہے نا. معافرت کے ساتھ ہم نے پروگرام کے اندر لائن یوز کی ہے, لیکن دا تھنگ از دیٹ کہ اس کا اسٹاک مارکیٹس پہ کیا امپیکٹ آئے گا اگر فیوچر پازیٹیو ٹریڈ ہو رہے ہیں. یہ بڑی حیران کن بات ہے. آنا تو نیگیٹو چاہیے. میں سمجھتا یہ ہوں کہ آج مارکیٹس مکس نظر آئیں گی یا نیگیٹو نظر آئیں گی. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. اسی کے ساتھ ویورز بڑھتے ہیں اپنے دوسرے سیگمنٹ فوریکس کی طرف. فوریکس میں پاک روپیہ جو ہے وہ کل اگینسٹ یو ایس ڈالر ہمیں 22 پیسہ ڈیپریشیٹ ہوتا ہوا نظر آیا تھا. آج کیا چانسز ہیں اس کے؟ میرا اپنا پرسنل ویو کہ دوبارہ ڈاؤن ہوگا, کیونکہ ابھی انٹر بینک کے جو ریٹس ہیں فائنل نہیں ہوئے, پروگرام کو ریکارڈ کرتے ہیں, لیکن جب پبلش ہوں گے تب تک تو ہو جائے گا. اس وقت جو اوپن مارکیٹ کے اندر ٹریڈنگ ہو رہی ہے اگر ہم فالو کریں تو ہمیں کل کے مقابلے میں مستحکم پرائسز نظر آ رہی ہیں, اور ہو سکتا ہے یہ پیریٹی آج بھی مستحکم ہی ہو اور وہی پیریٹی ہمیں شاید نظر آ جائے. اچھا, یورو ورسز یو ایس ڈالر اور گریٹ برٹن پاؤنڈ ورسز یو ایس ڈالر کی بات کریں تو کل کے لیولز پر یہ ہمیں نظر آ رہے ہیں 1.21 اور 1.35 کے لیول پر, جبکہ ڈالر جو ہے وہ کل تھوڑا سا ڈالر انڈیکس ویک ہوا تھا. تھوڑا سا تو ان کو ملنا چاہیے تھا پش, وہ نہیں ملا. نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ کہ آپ یہ دیکھیں نا کہ اس وقت جو پولیٹیکل انسرٹنٹی اس کی وجہ سے ڈالر کو جو ہے نا اپورڈ موومنٹ کی طرف پش ملا ہوا ہے, اور وہ آج بھی نظر آ رہا ہے. اب دیکھتے ہیں امپیچمنٹ کا کیا بنتا ہے اس مہم کا, کیونکہ نینسی پیلوسی تو بالکل پیچھے پڑی ہوئی ہیں. لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز. اسی کے ساتھ ویورز بڑھتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کموڈیٹیز کی طرف. کموڈیٹیز میں تو آج آئل مارکیٹ جو ہے وہ چھا گئی ہے. 56 کے لیول پر ہمیں برنٹ نظر آ رہا ہے اور ہمیں 53 کے لیول پر WTI نظر آ رہا ہے. یہ جو ڈسٹنس ہے ان کا کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, ہمیں گیپ جسے ہم کہتے ہیں کم نظر آ رہا ہے, $3 کا تقریباً نظر آ رہا ہے. تو کیا فردر چانسز ہو جائیں گے انکریز کے پرائس میں؟ دیکھیں, یہ جو $3 کا ڈفرینس ان پرائس بتا رہی ہیں نا, یہ بہت بڑا ہے, یہ کچھ چھوٹا نہیں ہے. ہم نے تو ہسٹری کے اندر جو ہے وہ اس سے بھی کم دیکھا ہوا ہے. اچھا, تیل کی قیمتیں کیوں بڑھ رہی ہیں؟ ہم نے کل ہی دیکھا تھا کہ یورپین جو انویسٹرز ہیں یا یورپین جو میجرز ہیں, آئل میجرز ہیں, ان کی وجہ سے پرائس ڈیمپن ہوئی. آج دوبارہ پھر اس کا ریورس گیئر لگ گیا ہے. اس کی وجہ سعودی عربیہ کی پازیٹیوٹی ہے کہ وہ پروڈکشن کٹ کی طرف کیا ہے. تو اسی وجہ سے گورنمنٹ ساکس نے بھی آج کہا ہے, جو رپورٹ ہم نے آج پڑھی اس کے مطابق یہ ہے کہ بہت جلدی ہو سکتا ہے اگلے 3 سے 4 مہینے کے دوران آپ کو آپ کو جو آئل ہے وہ $55 پر بیرل پہ نظر آ سکتا ہے. تو دیکھتے ہیں ہاؤ اٹ گوز. یعنی سعودیہ نے جو ہے وہ رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژن لیا ہے. ایبسلیوٹلی بالکل ایسے سرٹنلی. اچھا, میں پوچھنا چاہوں گی کہ ایک ڈیسیژن تو لے لیا سعودیہ نے پروڈکشن کٹ کا, لیکن ہمیں ڈیمانڈ ایسا کہیں نظر تو نہیں آئے گی جب لاک ڈاؤنس لگ جائیں گے تو ہمارا جو ایک ایکٹیویٹی کا پہیہ ہے وہ جب جیم ہو جائے گا تو ہمیں ڈیمانڈ تو نظر نہیں آئے گی. تو آئل کی پرائسز کو پش تو ملنا نہیں چاہیے اگر ویسے غور کیا جائے تو, مطلب جو فیکٹس ہم دیکھتے ہیں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے اس کے اکارڈنگلی تو اس کو پش نہیں ملنا چاہیے پرائسز کو. دیکھیں, آپ نے بڑا امپورٹنٹ سوال کیا, لیکن آپ یہ غور کریں کہ آج کل جو ہے ڈیمانڈ اور سپلائی کا جو گیپ ہے وہ 7 ملین بیرل پر ڈے سے زیادہ ہے, اور ان کا جو پروڈکشن کٹ ہے وہ بھی تقریباً اتنا ہی ہے. تو اب پروڈکشن کٹ تو اور ہو رہا ہے نا, یعنی کہ جو پروڈکشن میں اضافہ تو نہیں ہو رہا نا, تو اس وجہ سے اگر ڈیمانڈ کم بھی ہوتی ہے تو مارکیٹ جو پرائسز ہیں ان میں تو چینجز آئے گا, کیونکہ آپ نے ڈیسیژن لیا ہے کہ آپ اور سپلائی کٹ کی طرف جا رہے ہیں. اگر ڈیمانڈ
کٹ یعنی کہ ڈیمانڈ میں بھی کٹ آتا ہے تو پرائسز پھر بھی یہی نظر آئیں گی. وجہ کیونکہ دونوں بیلنس ہیں, اس لیے تو پروڈکشن کٹ کیا گیا تاکہ بیلنس رہے, اوور سپلائی نہ ہو جائے. ایبسولوٹلی. تو بیلنس جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا ایک نمبر جو اس تھرسڈے کو آئے گا ہمیں اس کو مانیٹر کرنا ہے, وہ ہے اے پی آئی کا نمبر جو امریکہ کا آئے گا اسٹریٹجک ریزرو کا. اگر وہاں پر آپ کو ودرا نظر آئے گا تو آپ دیکھیے آئل پرائسز نیچے آ جائیں گے. اچھا گولڈ میں آج ہمیں $14 کا اضافہ نظر آیا, 1862 کے لیول پر نظر آ رہا ہے, 1800 پہ جائے گا, یہ تو ہم کہتے آ رہے ہیں. ٹائم لگ جائے گا اس کو جاتے جاتے؟ دیکھیں ابھی دیکھیں نا, آپ دوبارہ غور کیجئے کیونکہ مارکیٹ کے اندر کیا ہے, انسرٹنٹی ہے. ایسے ہی ہے. آپ گولڈ کو انڈرمائن نہیں کر سکتے, جس طرح آپ ڈالر کو انڈرمائن نہیں کر سکتے, آپ گولڈ کو بھی انڈرمائن نہیں کر سکتے. آپ کو گولڈ کا جو ریزسٹنس لیول ہے یہ وہ اس لیول پہ نظر آ رہا ہے, یعنی کہ 1860. آپ یہ دیکھیں کہ اگر اس کا نچلے درجے کا ریزسٹنس لیول ہو تو 1840 چل رہا ہے, اور یہ تو کل ٹچ بھی کر کے آیا ہے اس کو. جب ہم نے پروگرام کو پبلش کر دیا اس کے بعد سارا رات جب ٹریڈنگ نظر آئی ہے تو وہ تو ٹچ کر کے آیا اوپر. ایسا ہی ہے. تو ہمیں the think of that, اس لیے آج ہمیں اضافہ نظر آ رہا ہے. اب مقصد یہ ہے بات کرنے کا ہماری ڈسکشن کا کہ کیا یہ 1800 کی طرف چلا جائے گا. یہ جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں 20 جنوری تک مارکیٹس کو بڑا کلوزلی مانیٹر کرنا ہے, کیونکہ اس کے بعد ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جو بائیڈن جو ہیں وہ اپنی اسپیچ میں کیا کیا فیصلے کرتے ہیں, کیا کیا باتیں کرتے ہیں, چائنا کے بارے میں کیا کہتے ہیں, آئل کے بارے میں کیا کہتے ہیں, مڈل ایسٹ کے بارے میں کیا کہتے ہیں, اپنی ٹیم کون سی لے کر آتے ہیں, اور ان کا امپیکٹ کس طرح سے آئے گا مارکیٹ میں. اس کا جو ٹرکل ڈاؤن امپیکٹ ہے وہ ہمیں پھر نظر آئے گا. اسی کے ساتھ ویورز بڑھتے ہیں اپنے چوتھے سیگمنٹ سواٹ کی طرف. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے راس پروگرام لانچ کر دیا ہے, یہ بیسیکلی ہے کیا؟ دیکھیں راس پروگرام جو ہے نا ڈیجیٹل پیمنٹ کا سسٹم آیا ہے جو کہ دنیا کے کئی ممالک میں ہے. اچھا اس جو پیمنٹ سسٹم ہے اس کی ڈفرینٹ انگریڈینٹس ہیں. مثال کے طور پہ اگر مجھے کوئی ای پیمنٹ کرنی ہے, پہلے ریسٹرکشنز ہوا کرتی تھی نا کہ اگر انٹرنیشنل کرنی تو 1 لاکھ ہونی چاہیے, اتنے ہونی چاہیے, وہ ختم کر دی گئی. یعنی کہ منیمم پیمنٹ بھی آپ کر سکتے ہیں, جتنی مرضی کر سکتے ہیں, یعنی اماؤنٹ کی لمٹ نہیں ہے, کوئی لمٹ نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس کی کاسٹ بہت کم ہوگی کیونکہ ٹرانزیکشن بہت زیادہ ہوں گی. اور ٹرانزیکشنز کی کیوں زیادہ بات کی جا رہی, پاکستان کے اندر تقریباً 100 بلین ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں اور ان میں سے مشکل سے 1% جو ہے وہ ٹرانزیکشن ڈیجیٹل طریقے کے ساتھ ہوتی ہیں. تو ایک تو موٹیویٹ کرنا ہے کہ ڈیجیٹل طریقے کے ساتھ کیا جائے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوگا کہ اگر گورنمنٹ کی پیمنٹس کرنی ہے وہ بھی ڈیجیٹل ہے, اگر میں نے آپ کو پیسے بھیجنے وہ بھی ڈیجیٹل ہے, مجھے اگر پاکستان سے پیسے باہر بھیجنے وہ بھی ڈیجیٹل ہیں. تو یہ ایک ایسی اسکیم لے کر آئے ہیں کہ ایک پاکستان کو جس طریقے سے دنیا کے اندر سسٹم ہے, جس طرح چائنا کے اندر ہے, آپ جاتے ہیں آپ کا QR کوڈ ہوتا ہے, آپ اس کو اسکین کرتے ہیں, پیمنٹ ہو جاتی ہے, وہ سسٹم لے کر آیا گیا ہے. اور یہ اٹ از بیکڈ بائی دی گورنمنٹ. اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو انیشیٹو لیا ہے یہ اس میں ورلڈ بینک بھی شامل ہے. آپ غور کریں ہم کیوں ورلڈ بینک کا نام لے رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ پاکستان نے FATF کے حوالے سے اقدامات جو ہیں وہ کرنے, اس میں سے ایک یہ بات بھی تھی نا, تو وہ آپ کو بات پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب فیبری میں جو FATF کی میٹنگ ہوگی اس میں پاکستان انتہائی کانفیڈنس کے ساتھ جائے گا, اور مجھے امید ہے کہ ہم نہ صرف گرے لسٹ سے بھی نکل جائیں گے بلکہ امید ہے کہ ہم امپروو بھی کر جائیں گے. اچھا راس پروگرام کو لانچ کرنے کا آبجیکٹو کیا ہے؟ پرائم آبجیکٹو جو ہم نے کل تقریب سنی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ ٹو ایریڈیکیٹ دی کرپشن. اچھا اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کیا دوسرا بڑا جو آبجیکٹو وہ ہے کہ اکانومی کو ڈیجیٹلائز کیا جائے, اور یہ ہم آپ باتیں اپنے پروگرام میں کرتے آ رہے ہیں. جو انیشیٹو ہمیں نظر آ رہے تھے, ہم نے یہ کہا تھا ایک پروگرام میں ہمارا جو پروگرام ایک اور پروگرام ہوتا ہے جو ہم جس میں ہم نے اکانومی کو ڈسکس کیا تھا سماعت کے اندر, ہم نے یہی بات کی تھی کہ 2021 کے اندر حکومت یہی چاہتی تھی کہ کسی طریقے سے اکانومی کو زیادہ سے زیادہ ڈیجیٹل کیا جائے, پیس چاہے سلو ہو. راس پروگرام آنے سے کیا ہوگا, یہ پیس اور تیز ہو جائے گی. آپ یہ دیکھیں نا کہ ہم نے جس طرح ایک نمبر بتایا کہ 100 بلین ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں, مشکل سے 1%, ہم 2% لگا لیتے اگر پازیٹیو ہو جاتے ہیں, اگر ڈیجیٹل طریقے کے ساتھ ہوتی ہے تو آپ کیسے کرپشن کو ایریڈیکیٹ کریں گے, کیسے آپ ریکارڈنگ کریں گے, کیسے آپ ٹیکس کو اکٹھا کریں گے. اس پروگرام کا وجہ سے کیا ہوگا کہ FBR کو کیا چیز نظر آ رہی ہے. فار ایگزامپل اگر میں گروسری کی شاپنگ کر رہا ہوں نا, ہمیں سب سے بڑا کنسرن کیا ہوتا ہے جب ہم ہوٹل کسی ریسٹورانٹ میں کھانا کھانے جاتے ہیں, وہ ہم سے 16 to 70% سیلز ٹیکس چارج کرتا ہے. ایسا ہی ہے. And we never know کہ کیا وہ ڈپازٹ پہ کروا رہے ہیں گورنمنٹ کے خزانے میں یا نہیں. اس سسٹم سے یہ ہوگا جب ہم اس پیمنٹ اس سسٹم کے تھرو پیمنٹ کریں گے نا, تو ایک سیلز ٹیکس ڈائریکٹلی ریکارڈ ہوگا, یہ مانیٹر بھی ہوگا, اور یہ پھر ٹریک ہوگا. یعنی کہ کتنا زبردست سسٹم ہو گیا نا کہ آپ ٹیکس کو بھی کلیکٹ کر رہے ہیں ساتھ ساتھ, ایٹ دا سیم ٹائم آپ کیا کر رہے ہیں کہ آپ کی جو آپ کا کیش آپ کو رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, یو ہیو دا ڈیجیٹل والیٹ. دس از گریٹ. یعنی ہر چیز جو ہے وہ ہر ٹرانزیکشن جو ہے وہ ریکارڈڈ ہوگی اور FBR کے پاس اس کا پروف بھی جائے گا. ایبسلیوٹلی. نہ صرف FBR, آپ کے تمام بینکس کا ریکارڈ ہوگا,
اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو سب کچھ پتہ ہوگا, آپ کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ ریکارڈ حاصل کر سکتی ہیں. دس از امیزنگ. آپ یہ دیکھیں, ہم ہمارا پروگرام پولیٹیکل نہیں, لیکن آپ غور کریں اس وقت پورے میڈیا میں ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ ایکس پرائم منسٹر, میں نام نہیں لوں گا, ایک یو کے اندر انہوں نے ایک ایجنسی ان کو برائب کرنے کی کوشش کی تاکہ ان کے جو کیسز ہیں ان کے لیے پازیٹیو نتائج حاصل کر سکیں. آپ دیکھیں کتنی شرمندگی کا باعث بنا. اگر یہ سسٹم اس دور میں ہوتا کبھی بھی ایسا نہ ہوتا. تو ہمیں دیکھا جائے تو راست پروگرام تو شرمندگی سے بچا رہا ہے. ایف بی آر کا ذکر آیا ہے تو میں ایک کویسچن کرنا چاہوں گی, جو جی. کرپٹ لوگ ہیں ان کے لیے کیا یہ راہ راست کا پروگرام بن سکے گا؟ I hope so. This is really difficult task. دیکھیں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور پرائم منسٹر عمران خان دونوں نے اپنی اسپیچ میں کہا ہے کہ they need to eradicate the corruption from Pakistan. Let's see how it goes. دیکھیں, ابھی یہ پروگرام لانچ ہونا ہے اور ابھی صرف گورنمنٹ کا جو سیکٹر ہے وہ اس سے فیسیلیٹیٹ ہوئے گا. پرسن ٹو پرسن یا جو اینڈ ٹو اینڈ ٹرانزیکشنز ہیں نا, جو کہ اس میں کنزیومر بینکنگ بھی شامل ہے, یعنی کہ میں ایسے کنزیومر بھی شامل ہوں گا, وہ تھوڑا سا مشکل ابھی نظر آ رہا ہے. دیکھیں جون تک یہ پروگرام جو ہے نا, اس کے کانٹینٹس اور آتے جائیں گے, ایڈیشنز آتے رہیں گے, اس میں اپڈیشنز ہوں گی. لیٹس سی جون تک جو ہے کیا ایڈیشنز آتے ہیں اس کے. اٹ مینس کہ نوٹ ایوری جنرل پیپل جو ہے وہ نہیں ہے انفورسیبل کہ اس کو کرے. نہیں, ابھی تو نہیں ہے نا, ابھی تو جنرل پبلک کے لیے آیا ہی نہیں ہے نا. ابھی تو گورنمنٹ اس کو خود اس کو ٹیسٹ کرے گی. آپ کی جو پینشنز کی آپ کی پینشنز ہیں اس کی پیمنٹس آئیں گی, آپ کی سیلریز آئیں گی, اور بہت سی ایسی چیزیں ہوں گی جو گورنمنٹ, فار ایگزامپل ہمیں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہم جو بلز ہیں ہم اس کے تھرو پے کر سکتے ہیں. لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز, کیونکہ ابھی اس کے بارے میں جو ہے نا ہم کچھ کہہ نہیں سکتے. یہ سسٹم ابھی آئے گا, لانچ ابھی ہوا ہے, ابھی اس کی پریکٹس سٹارٹ نہیں ہوئی, تو ہم اب اس کو مانیٹر کریں گے اور انشاءاللہ اپنے ویورز کو انشاءاللہ انفارم بھی رکھیں گے. ویورز, آج کی ڈسکشن سے میں یہ کہنا چاہوں گی, جس طرح روز ہم یہ بتا رہے ہیں اپنے ویورز کو کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج زبردست پرفارم کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, آج تو والیوم بھی جو ہے وہ تقریباً 450 کے قریب ہمیں نظر آیا ہے. اور دوسرا, راست پروگرام کی اگر بات کریں تو یہ ایک اچھا اسٹیپ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے, جس میں انہوں نے کیش ٹرانزیکشنز کو ختم کر کے ڈیجیٹلائز کرنے کی کوشش کی ہے, جو ایک پرائم منسٹر عمران خان کے ویژنس میں سے ہے کہ کنٹری کو ڈیجیٹلائز کیا جائے جلد سے جلد. تو اسی کی طرف ایک جو اسٹیپ ہے وہ لیا جا رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ کیسا جو ہے اسٹیپ ثابت ہوتا ہے, ہوپ فلی کہ اچھا ہی ثابت ہو اور پاکستان کی اکانومی جو ہے ڈیولپ کنٹریز میں شامل ہو سکے. تو اپنی میزبان ساحر خان کو دیجیے اجازت, کل نیو فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. اینڈ کیپ واچنگ بزنس نیوز ڈیلی ود احسان اقبال.